बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज जो कुछ हुआ असम्बली में वो आप सब लोगों को पता है, उस पर बात करूँगा। उसके अलावा जो उसके रिपलिंग इफेक्ट चल रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में या इसके बाद आने वाले जो उसके डिपेंडेंट होंगे वाक़यात, उसको भी टच करेंगे और देखेंगे कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या है, हम किस तरफ जा रहे हैं और कहाँ पे हमें जाना चाहिए। वो कहते हैं कि अ बैड सिस्टम कैन डिस्ट्रॉय द गुड पीपल। हमें ये भी देखना चाहिए क्या हमारा सिस्टम इतना बुरा है कि वो हम लोगों को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। पाकिस्तान के लोगों को कभी भी बेहतरी की उम्मीद जो ही नज़र आती है, उसके बाद इस तरह की दाएं बाएं से मनूवर शुरू हो जाते हैं, हरकत शुरू हो जाती हैं और कोशिश की जाती है कि जो भी एक सिटिंग गवर्नमेंट होती है, मैं पर्टिकुलरली इस गवर्नमेंट का नहीं कह रहा हूँ, हर दौर में उसकी टांगें खींचने की कोशिश की जाती है। ये ताले आजमा जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं, ये अपने ज़ाती मफाद के लिए इन कामों में लग जाते हैं और अपने ज़ाती मफाद के लिए अपने कौमी मफाद को जो है वो डिस्ट्रॉय करते हैं। शायद इसी वजह से इन्हीं को मद्देनज़र रखते हुए एक वो कोट है, वो कहते हैं द लीडरशिप इज़ नॉट अ पोजीशन और अ टाइटल, इट इज़ एन एक्शन एंड द एग्जाम्पल्स। हमारे लीडर्स जो हैं सवाए चंद एक के हमें क्या एक्शंस दिखाते हैं और क्या एग्जाम्पल्स देते हैं। हम जब इनकी एग्जाम्पल्स देखते हैं तो हम सोचते हैं कि हमारे मुल्क में भी कोई ऐसी लीडरशिप पैदा होगी जो हमें आगे लेके जाए, और या कोई लीडरशिप अगर आ भी जाती है तो आगे लेके जाने की कोशिश करती है। जैसे इमरान खान साहब ने चले एक सिंसियर, मैच्योर और एक ईमानदार लीडरशिप तो दी इस मुल्क को। आप बेशक उनको इनकॉम्पिटेंट कहें, जो मर्जी कहें, बैड गवर्नेंस कहें, लेकिन उस हिसाब से एक सिंसियर और ईमानदार लीडरशिप दी। वो मुल्क को अगर निकाल के आगे लेके जाना चाहते हैं, आप उनकी टांग खींचना शुरू हो गए। वो टांगे खींचते खींचते अपने ज़ाती मफाद को जो है सामने रख के मुल्की मफाद को आप दाव पे लगा देते हैं। ये लोग इस फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो गए कि लीडरशिप हमें क्या दे रही है। ना एक्शन नज़र आते हैं और ना रिजल्ट नज़र आते हैं और ना ही एग्जाम्पल नज़र आती हैं। कौन सी ऐसी एग्जाम्पल है जो लीडरशिप देती है जिसको सामने रखते हुए पाकिस्तान के लोग जो हैं वो कहें जी ठीक है, इस लीडर के हम पीछे लग जाएं। एक लॉट ऑफ लीडरशिप को देखते हैं तो टीटीओं के ऊपर करप्शन से भरे हुए हैं और जमानतों पे बाहर फिर रहे हैं, फर्द जुर्म लग चुकी हैं। दूसरी लॉट को देखते हैं, वो स्टेट की रिट को चैलेंज कर रहे हैं, कौमी अदारों को चैलेंज कर रहे हैं और वो भी करप्शन से सर से लेके पांव तक भरे हुए हैं। तो कहाँ से ढूंढे लीडरशिप को? इन्हीं लीडरशिप को एक जजमेंट कॉल लेनी पड़ेगी, अपने आप को ठीक करना पड़ेगा और लीडरशिप के उस फेयर में अपने आप को लाना पड़ेगा ताकि लोग इन पे एतबार करना शुरू करें। क्या होगा आज असम्बली में जो बहुत एक हाइप क्रिएट हुई थी नो कॉन्फिडेंस मोशन की, आज उसका ड्रॉप सीन हो गया। और ड्रॉप सीन भी वो जो इमरान खान साहब कहते हैं मैं सरप्राइज दूंगा, वो इसको सरप्राइज कहते हैं और अपोजिशन वाले कहते हैं कि ये तो आर्टिकल 6 है सीधा साधा। हमें इस तरह की जजमेंट कॉल खुद नहीं लेनी चाहिए आर्टिकल 6 की। हम बैठे बैठाए 1 मिनट के अंदर दूसरे को ट्रेटर बना देते हैं और आर्टिकल 6 लगा देते हैं। यहाँ कोर्ट्स मौजूद हैं, वो फर्द जुर्म लगाएं, वो देखें कि अगर इसने ये वाला जुर्म किया हुआ है तो फिर उसके ऊपर वो आर्टिकल लगे। हम बैठे बैठाए ये काम ना करें। हम ये करेंगे तो काउंटर रिएक्शन चलते रहेंगे, तो ये चीज़ें जो हैं स्टेबिलिटी की तरफ नहीं आएंगी, बल्कि इससे बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता जाएगा। जब कॉन्फ्लिक्ट बढ़ेगा, इस मुल्क का नुकसान होगा, इस कौम का नुकसान होगा, आप लोगों का नुकसान नहीं होगा। ये मुल्क, ये कौम बेचारी पहले ही पिसी हुई है, गरीब है और इतने सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, उतनी आमदन नहीं है, महंगाई बहुत ज़्यादा है, एनवायरनमेंट बड़ी टफ है। लेकिन आप इस तरह की हरकत करते रहेंगे तो ये इनके लिए और चैलेंजिंग सिचुएशन बनती रहेगी। आर्टिकल 5 पहले कभी पाकिस्तान में उसकी इंटरप्रिटेशन नहीं हुई, इस वजह से अभी कोर्ट को देखना पड़ेगा कि वो कैसे इसको इंटरप्रेट करते हैं कि आया कि जो चार्ज लगाया है डिप्टी स्पीकर ने और जो एक बाद में उन्होंने बड़ा तफसीली फैसला निकाल के दिया है और उसमें काफ़ी रीजनिंग दी है, वो इसके पूरा भी आती है या नहीं आती है। और साथ कोर्ट को ये भी देखना पड़ेगा कि क्या आइन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट असम्बली की कार्रवाई और स्पीकर की जजमेंट के ऊपर कोई रूलिंग दे सकती है कि नहीं दे सकती। अभी जो चेयरमैन सेनेट के अपॉइंटमेंट के ऊपर एक केस था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसका रिसेंटली फैसला आया। सेनेट और असम्बली के अंदर की प्रोसीडिंग्स हैं, कोर्ट उसके ऊपर इन्फ्लुएंस नहीं कर सकती। जब उस पर इन्फ्लुएंस नहीं कर सकती तो ऑब्वियसली ये भी उसी तरह का केस है जो असम्बली में हुआ, तो ये जजमेंट सामने रखनी पड़ेगी। लेकिन इसी तरह की एक जजमेंट आप देखें कि जब स्पीकर ने एक जजमेंट दी फहमीदा मिर्ज़ा ने यूसुफ रज़ा गिलानी वाले केस में, तो कोर्ट ने उसको सेट असाइड कर दिया। लेकिन उसमें और इसमें फ़र्क क्या था?
اس میں اور اس میں فرق یہ ہے کہ اس کے بارے میں آرڈر آلریڈی سپریم کورٹ نے دیا ہوا تھا، اور سپریم کورٹ کے آرڈر کو جب انہوں نے سیٹ اسائڈ کیا تو سپریم کورٹ نے اس پہ ایکشن لیا اور پھر ایک لارجر بینچ بنا کے اس کے خلاف فیصلہ دے دیا. تو یہ 2-3 چیزیں ہیں جو سامنے رکھنی پڑیں گی، لیکن جو لیگل ایکسپرٹس ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو ریزن دی ہیں ڈپٹی اسپیکر نے وہ بڑی جینون ہیں، اور اس ریزن کو سامنے رکھتے ہوئے پلس کانسٹیٹیوشن کے اس عمل کو سامنے رکھتے ہوئے کورٹ ہو سکتا ہے کہ اس چیز کو ایکسیپٹ کر لے. یہ اسٹرانگ ریزنس ہیں. آج جب پٹیشن گئی ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے کہ آپ پروسیڈنگ کو کینسل کر دیں اور اسٹیٹس کو پہ پرانے پہ لے آئیں، تو کورٹ نے اس پہ بھی انکار کر دیا، اور ساتھ ایک جو انہوں نے تھوڑا اپنی ججمنٹ بیچ میں دی ہے کہ کورٹ بہت زیادہ اسمبلی کی پروسیڈنگ میں انٹرفیئر نہیں کر سکتی. تو یہ تو معاملہ ہو گیا جو پروسیڈنگ تھی، اور وہ تھا اس کا کیا بنے گا یہ دیکھتے ہیں. میں بعد میں آؤں گا سپریم کورٹ کیا اس پہ ایکشن کر سکتی، کون سے آپشنز اویلیبل ہیں. پہلے آتے ہیں کہ گورنمنٹ نے آج کچھ اور ریولیشنز کی ہیں اس کے بارے میں، اور وہ بڑی پازیٹیو ہے کہ یہ ایک کانسپریسی تھی، اور کانسپریسی کے کنیکشنز جو ہیں وہ سارے امریکہ میں، انگلینڈ میں حسین حقانی، نواز شریف، اور یہاں پہ جو یہ 3 پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈ ہیں اور کچھ ان کے لوگ ہیں ان کے ساتھ ملتے ہیں. آج جو ایک چیز نکل کے سامنے آئی وہ یہ ہے بڑی حیران کن کہ اس جو لیٹر آیا ہے اس کے اوپر ڈسکشن امریکہ کی نیشنل سیکیورٹی کونسل میں، جو کہ سب سے بڑا ان کا نیشنل سیکیورٹی کونسل سب سے بڑا ان کا بنتا ہے، فورم بنتا ہے، جس میں پریزیڈنٹ جو بائیڈن ہے، اس کے بعد وائس پریزیڈنٹ ہے ان کے، اس کے بعد سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے، انٹیریئر سیکرٹری ہے، لا سیکرٹری ہے، اس کے بعد سیکرٹری فائنانس ہے، اس کے بعد ان کے اٹارنیز ہیں، اس کے بعد چیف آف سٹاف ہے، اور بہت سارے لوگ ہیں. 11-12 کی یہ کمپوزیشن بنتی ہے، اور اس کمپوزیشن میں بیٹھ کے یہ فیصلہ کیا گیا. جو لیٹر میں لکھی ہوئی ہیں چیزیں وہ ساری کہ عمران خان سے ہمیں جان چھڑانی ہے. میں کیوں کہتا ہوں کہ یہ پازیٹیو ہے، یہ ہو سکتا ہے، اس کی ریزن گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ اسی آرڈر کو سامنے رکھتے ہوئے دین دا ڈپٹی سیکرٹری آف دا اسٹیٹ جو ہے اس نے چارج ڈی افیئر جو پاکستان کے ان کو اپنے پاس بلایا وہاں پہ، ان کے ساتھ اور بھی لوگ تھے پاکستان امبیسی کے، جس میں ملٹری سیکرٹری بھی تھے اور 2 اسسٹنٹ ڈپٹی سیکرٹری جو ہیں وہ بھی تھے. ان کے سامنے یہ چیزیں کہیں گئیں آرڈرلی مینر میں. یہ میں اس کو لنک کروں گا، ہنری کسنجر صاحب کی ایک کوٹ ہے، وہ کہتے ہیں وی آلویز ڈو 2 things. فرسٹ آف آل وی سرچ دا ٹریٹرز ان سائڈ دا USA اینڈ دین وی کل دیم. پھر وہ کہتے ہیں وی سرچ دا ٹریٹرز ان ادر کنٹریز دین وی یوز دیم. یہ کام شاید یہاں پہ ہو رہا ہے. میں ٹریٹر تو نہیں کہوں گا کسی کو، لیکن آبویسلی جو یہاں پہ کنیکشنز ملتے ہیں وہ سارے پہلے بھی وی لاگ میں بھی بتا چکا ہوں، باقی لوگ بھی بتا چکے ہیں. انپریسیڈنٹڈ ملاقاتیں ہوئی ہیں یہ ان لوگوں سے، اپوزیشن پارٹی کے لیڈر سے، اور ان سے جو لوٹے بنے ہیں ان سے، اور جو ایکسپیکٹڈ بن سکتے تھے ان سے بھی ہوئی ہیں. بہت زیادہ ملاقاتیں ہوئی ہیں. میڈیا اینکرز کے ساتھ ہوئی ہیں. بہت سارے میڈیا اینکرز کو امبیسی میں آتے جاتے دیکھا گیا ہے، اور نواز شریف نے وہاں بیٹھ کے اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ سے ملاقاتیں کی ہیں لندن کے بیچ میں. 3 تاریخ کو گورنمنٹ کہتی ہے جنہوں نے آخری ملاقات کی ہے. اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب کہتے ہیں 2 ایسے بہت بڑے ٹاپ ناچ میڈیا اینکرز ہیں، انہوں نے آ کے مجھے بتایا کہ ہمیں پیسے کی آفر کی گئی تھی اس کام کے لیے، تو کڑیاں ملتی ہیں، لازمی ملتی ہیں. آبجیکٹو بڑے کلیئر ہیں، آپ کو پہلے میں بتا چکا ہوں. لیکن آج حیران کن طور پر مزید کچھ آبجیکٹوز نکل کے سامنے آئے. جو یہ والی انہوں نے ایک یہ پلان رکھا ہوا، اس کے 3 فیزز ہیں اس پلان کے. نمبر 1 فیز اس کا یہی ہے ٹو گو فار نو کانفیڈنس اینڈ آف کورس ریموو دا عمران خان فرام دا گورنمنٹ وچ از گوئنگ آن، دو دیر از اے ہیسل ان بٹوین بٹ اٹ از آن گوئنگ. اس کے بعد جو دوسرا ان کا فیز 2 تھا، اس کے بعد جب یہ ہو جاتا اور من پسند گورنمنٹ جب آ جائے گی تو اس گورنمنٹ کے تھرو یہ کیا کرنے والے تھے. یہ فوج کو بھی سمجھنا چاہیے، آپ لوگوں کو بھی سمجھنا چاہیے یہ چیزیں. میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں ان کی نظریں آپ کی فوج پہ ہیں، اس کو ڈسکریڈٹ کرنا چاہتے ہیں. سیکنڈ آپشن جو فیز ہے ان کا وہ یہ ہے کہ ریڈیوس دا اسٹرینتھ آف دا فوج اینڈ دا آرمی بائی 25% فرام ریڈیوس اٹ فرام 5 لاکھ ٹو 4 لاکھ. یہ میں آپ کو بڑے وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں، یہ ہونا ہے. اگر یہ گورنمنٹ ان کی مرضی کی آ جاتی، اگر آ جاتی یا آئے گی، تو یہ چیزیں ہونی، یہ آپ نوٹ کر لیں یہ والی چیزیں. اور جب آپ 4 لاکھ پہ آ جاتے ہیں دین یو ول ناٹ بی ایبل ٹو رسپونڈ ٹو دا انڈیا اکارڈنگ ٹو دا تھریٹ پرسیپشن.
and India will get a free hand in the area to call the shots. یہ ہے پاکستان کی آرمی کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے اس کا سیکنڈ فیز ہے. اور تھرڈ فیز ہے ٹو رول بیک یور نیوکلیر کیپیبلٹی اینڈ دا پروگرام اینڈ سلیم اٹ، جہاں پہ یہ بیٹھا ہوا ہے تاکہ یہ فردر انہانس نہ کرے اور انڈیا کو چیلنج نہ کر سکے اور باقی ورلڈ کو اور ہم کو چیلنج. یہ 3 فیز ہیں آرمی سے ریلیٹڈ ہیں. اور باقی دو تین چیزیں جو ہیں میں نے بتا دیا ہوا ہے. ون آف دا ٹاسک فار دا گورنمنٹ، منسٹن گورنمنٹ جو ہے اس کے لیے ہے ٹو کریٹ اور شیپ دا انوائرمنٹ ان سائڈ دا کنٹری فار دا ریکگنیشن آف دا اسرائیل. اس کے لیے ہیں. اینڈ دین آف کورس دے ول بی فورسڈ اپون ٹو کٹ اینڈ سلیم دا سی پیک. تو یہ اس حساب سے ان کے پریفرنس ایریا آف آبجیکٹیوز تھے جو انہوں نے کرنے تھے، جس کی وجہ سے رہ گئی. تو گورنمنٹ بڑی پازیٹیو ہے کہ یہ کڑیاں ملتی ہیں ساری، اور وہ کہتے ہیں ہمارے پاس اس کے بڑے پازیٹیو ثبوت ہیں. وی ہیو اے ای میلز، وہ کلیم کرتے ہیں. وی ہیو اے پروفس کہ پیسے کہاں سے آئے، کس جہاز میں آئے، کیسے بڑھے، کس طرح ہوا. دے سم ادر پروفس آلسو. تو اس کو کہتے ہیں ہم یوٹیلائز کریں گے اور کورٹ کے سامنے لے کے جائیں گے. اس کے بعد دیکھنا پڑے گا کہ بیسنگ آن دس ڈیسیجن آف دا ڈپٹی اسپیکر یہ ویسی رہتا ہے یا نہیں، اور اس پہ بیس کر کے کیا فردر ایکشن ان لوگوں کے خلاف ہوتے ہیں جو گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ وہ اس میں انوالو ہیں. یہ دیکھنا پڑے گا ایک چیز. ابھی آتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے پاس کیا آپشن ہے، کیا ہوا ہے. پیپلز پارٹی بھی چلی گئی ہے، سو موتو لے لیا ہے سپریم کورٹ نے. سپریم کورٹ کے پاس میں بیسیکلی سمجھتا ہوں کہ 2-3 آپشن ہیں. ایک تو یہ تھا کہ وہ جو آج پروسیڈنگ ہوئی ہیں اس کو وہ سیٹ اسائڈ کر دیتے، اسٹے دے دیتے، اور وہ کہتے جی کہ اس کے بعد ہم اس پہ سنیں گے، سننے کے بعد فیصلہ کریں گے. لیکن جو آج اسمبلی میں ہوا وہ نال اینڈ وائڈ ہو. آج انہوں نے اس پہ فیصلہ نہیں دیا. اس کا مطلب ہے کہ پازیٹیو وائبس ہیں گورنمنٹ کے لیے اور نیگیٹو ہیں اپوزیشن کے لیے. دوسرا ان کا یہ ہے، وہ کہیں جی کہ جو فیصلہ آ گیا ہوا ہے اس کو سائڈ پہ رکھیں، چلنے دیں. اس کے ساتھ ہم اس کیس کو سنیں گے، اس کی وائبلٹی دیکھتے ہوئے اس پہ فیصلہ کر دیں گے. اس میں 15 دن کا ہے مارجن عمران خان صاحب کے پاس پرائم منسٹر رہنے کا، اور 15 دن کے بعد کیئر ٹیکر والا جو سسٹم ہے وہ ان پلیس ہونا شروع ہوگا، اور 2 ماہ کے اندر جو الیکشن ہونے ہیں یا 3 ماہ کے اندر وہ ہو جائیں گے. تیسرا ہے سپریم کورٹ کے پاس جو ایک اور آپشن ہے، وہ یہ ہے کہ وہ دیکھیں کہ ٹھیک ہے یہ فیصلہ تو غلط ہو گیا، اس طرح کا چارج بنتا نہیں ہے جس طرح کا ڈپٹی اسپیکر نے کہا، لیکن ہو گیا. لیکن چونکہ الیکشن اناؤنس ہو چکے ہیں اس لیے لیٹ اٹ گو، آپ الیکشن کروانے دیں ملک میں تاکہ اسٹیبلٹی آ جائے. یہ پہلے ایک پریسیڈنس موجود ہے بے نظیر بھٹو والے کیس میں، جب وہ کہتے تھے یہ ہے تو غلط ہے لیکن لیٹس موو آن اینڈ گو فار دا الیکشنز نو. تو ایز فار ایز سپریم کورٹ از کنسرن تو یہ چیزیں وہاں پہ ہو سکتی ہیں. آج یہ بڑی بات چلی یہاں پہ کہ جب اشرافیہ کی کوئی چیز ہوتی ہے تو سپریم کورٹ سنڈے والے دن بھی کھل جاتی ہے، اور سنڈے والے دن بھی بڑے امپورٹنٹ ڈیسیژن کر لیتی ہے. لیکن عام آدمی کے لیے کبھی بھی سپریم کورٹ کو کھلتا ہوا نہیں دیکھا گیا. یہ ایک میری بھی ڈیزائر ہے، خواہش ہے کہ میں سپریم کورٹ کو اور باقی کورٹس کو بھی کسی عام آدمی کے لیے، اس غریب کے لیے جو اس ملک کا شہری ہے، اس آدمی کے لیے جو اپنے آپ کو لنک کر رہا ہے اس ملک کے ساتھ اور جدوجہد اس نے کی ہے اس ملک کی اسٹیبلٹی کے لیے. ابھی میں آتا ہوں کہ اس کے اوپر بڑے ریئیکشنز نظر آ رہے ہیں. ایک تو آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ عمران خان صاحب کے اس سٹیپ کی وجہ سے کہ وہ ڈٹ گئے ہیں ایک سپر پاور کے سامنے، اور اپنی قوم کو وہ کہتے ہیں میں جھکنے نہیں دوں گا، پاکستان کے لیے ڈکٹیشن نہیں قبول کروں گا. پوری دنیا میں نہ صرف پاکستانی بلکہ دوسرے ملکوں کے شہری بھی ان کے حق میں ڈیمانسٹریشن سٹیج کر رہے ہیں. ان کو بہت بڑی ٹویٹس آئی ہیں، ای میلز آئی ہیں فرام ہیڈ آف دا کنٹریز کی طرف سے کہ یو آر اے لیڈر، وی آر اسٹینڈنگ وتھ یو. آپ ترکی میں دیکھیں لوگ وہاں پہ ان کے حق میں کھڑے ہیں، ٹرینٹو میں کھڑے ہوئے ہیں، یو کے میں کھڑے ہوئے ہیں، بہت سارے ملکوں میں وہاں پہ. تو عمران کی جو شہرت ہے جو کہ بہت نیچے جا کے 30% پہ تقریباً آ گئی تھی، اس ایشو نے جو اس نے ایک سٹینڈ لیا، وہ کہتا ہے کہ دس آر نیشنل کاز. یہ سٹینڈ جو لیا اس نے اس کی جو شہرت ہے پاپولیرٹی وہ آسمان میں پہنچا دی ہے. مجھے لگتا ہے اٹ از بٹوین ناؤ 75 to 80% پاپولیرٹی ہے عمران کی، اور وہ اس کو بہت جلدی سے جلدی کیش کرنا چاہتا ہے. لیکن اس کے اگینسٹ ہم دیکھیں کہ بہت سارے اور ملک ہیں، انڈیا ہے جو اس کھیل میں لوگ شامل ہیں، حسین حقانی ہے،
उसके बाद एक जो बाहर बैठे हुए हमारे लोग हैं, जो वीलॉगर्स हैं, ब्लॉगर्स वगैरह हैं, अहमद नूरानी हो गए, गुराया वगैरह हो गए, वो भी इस इशू पे काफ़ी लगे हुए थे, जो कनेक्टेड थे इस चीज़ के साथ। उनकी तरफ से बड़ा शदीद एहतजाज आया है, और साथ इंडिया में तो ऐसे लग गया जैसे सारे चैनल पे सफ़े मातम बिछ गई हुई है। मैं आप लोगों को पाकिस्तानियों एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जब इंडिया में सफ़े मातम बिछे और पाकिस्तान के वो लोग जो बाहर बैठे हुए पाकिस्तान के खिलाफ बातें करते हैं, वो इस तरह की आप बातें करना शुरू कर दें, इसके खिलाफ शुरू कर दें, तो आप समझ लें कि ये राइडर क्लास है कि ये चीज़ पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर है। देयरफॉर मैं समझता हूँ अगर उधर मातम बिछा हुआ है तो ये डिसीजन जो है ये पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर है। यहाँ पीपल्स पार्टी वालों ने भी काफ़ी शोर मचाया, मुसद्दक मलिक, साबिक गवर्नर सिंध वगैरह मोरालिटी का शोर मचा रहे थे कि ये कौन सी मोरालिटी है, कानून को तोड़ दिया है, ये तो सुप्रीम कोर्ट तय करे कि कानून टूटा है या नहीं टूटा है, कानून तोड़ दिया, बड़ा शोर मचाया। मैं ये कह रहा था, सोच रहा था, वो मोरालिटी उस वक्त कहाँ थी जब आपने इन सारे टर्नकोटियों को पकड़ के आर्टिकल 63 की वायलेशन करते हुए आपने उनको ख़रीदा, बड़ी बड़ी रकमें दे के ख़रीदा, टिकटों के बहाने ख़रीदा, उनको कैद रखा, और मैरियट होटल की क्या क्या दास्तानें निकल के बाहर नहीं आती रही। उस वक्त मोरालिटी ये कहाँ पे थी? फिर ये मोरालिटी उस वक्त कहाँ पे थी जब आप देखें कि नाज़म जोखियो कत्ल केस का जो मुलज़म है, जिसने उसको कत्ल किया, बाहर भागा हुआ था, एमएन करीम जो है, वो जब एयरपोर्ट पे आता है, आप बुलाते हैं उसको वोट डालने के लिए, उसकी ज़मानत भी करवा के रखते हैं, और उसको ऑफिशियल प्रोटोकॉल जो है वो आपके मिनिस्टर जाके देते हैं। उस वक्त ये मोरालिटी किधर थी? ये बिलावल भुट्टो को या बाकी लोगों को ये मोरालिटी उस वक्त नज़र नहीं आई। उस वक्त ये मोरालिटी कहाँ थी जब अली वज़ीर जो है फ़ौज को गालियाँ देने के चक्कर में, फ़ौज के जवानों को शहीद करने के चक्कर में जेल में बंद था, उसको आप निकाल के ले हैं, वो पाकिस्तान का दुश्मन है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ गालियाँ बकता है, आप उसको निकाल के ले हैं। उस वक्त मोरालिटी कहाँ थी? आपको उस वक्त मोरालिटी नज़र नहीं आई कि जब आप एक करप्शन केसेस में सर से लेके पांव तक डूबा हुआ शख्स और उसका बेटा जो है, जिनके ऊपर जो जमानत पे रहा है, किसी वक्त भी गिरफ्तार हो सकते हैं, उनको आप प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर नामजद करते हैं। उस वक्त ये मोरालिटी कहाँ थी? उस वक्त ये मोरालिटी कहाँ थी जब जरदारी साहब कितने करप्शन के केसेस में डूबे हुए हैं, वो भी एस्पायर कर रहे हैं अपने आप को प्रेसिडेंट बनने के चक्कर में। उस वक्त ये मोरालिटी आपकी किधर गई जब फजलुर रहमान साहब भी एक रखते हैं एक्सपेक्टेशन कि मैं भी शायद प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बन जाऊं। वो उनके बयान ऑन रिकॉर्ड हैं जब पाक फौज को बड़े बड़े चैलेंज कर रहे थे कि आपका हाल हम अमरीकियों जैसा कर देंगे यहाँ पे, और आपके जर्नैल इसराइल के एजेंट हैं। ये मोरालिटियाँ उस वक्त नज़र नहीं आई थी आपको? तो आप मोरालिटी का जिक्र करते हुए पहले तभी मैंने कहा कि लीडर वो होता है जिसके एक्शन नज़र आएँ और जिसकी एग्जाम्पल से आपको पता लगे कि ही इज़ अ लीडर। आपकी इन बातों से आपका लीडरशिप के ट्रेट्स जो है ना बहुत कम हो जाते हैं। अभी मैं बात करूंगा कि आगे फ्यूचर क्या परसूट्स हैं, क्या हो सकता है। जहाँ तक पीटीआई की बात है तो वो अर्ली इलेक्शन में जाके अपनी जो पॉपुलैरिटी है इसको कैश करना चाहेंगे, और इसको कैश करने के साथ जो उन्होंने एक कमीशन का ऐलान किया उसको भी परसू करेंगे ताकि प्रेशर एग्जर्ट रहे अपोजिशन के ऊपर। वो अपनी पार्टी को रिस्ट्रक्चर करेंगे और रिस्ट्रक्चर करने के बाद काम रहेंगे ताकि अपोजिशन के जो गुस्सा है उसको एक्सप्लॉइट कर सकें, और उसके बाद जो अपनी पार्टी के इलेक्शन की रिफॉर्म्स हैं विद इन पार्टी वो करेंगे और अपनी इलेक्शन की स्ट्रेटजी बनाएंगे, और एक वेल आर्टिकुलेटेड स्ट्रेटजी के साथ मैदान में उतर के 2/3 मेजॉरिटी जो है उसको कैश करने की कोशिश करेंगे। वो जाएंगे इसी स्लोगन के ऊपर कि हम गुलाम नहीं हैं और मैं आपको ना झुकूंगा ना आपको झुकने दूंगा, हम डिक्टेशन नहीं लेंगे। जबकि दूसरी तरफ अपोजिशन की तरफ आते हैं तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा अफरा तफरी का भी समा नज़र आएगा, क्योंकि अपोजिशन में पहले से भी कुछ पार्टियां चाहती थी कि अर्ली इलेक्शन अनाउंस हो जाए, नो कॉन्फिडेंस वापस हो जाए। जब इस्टेब्लिशमेंट उनके पास ये तजवीज़ लेके गई थी इमरान खान साहब की कि मैं असम्बली डिज़ोल्व कर देता हूँ, आप नो कॉन्फिडेंस वापस ले लें, तो उस वक्त भी सारी जमातें तकरीबन इसमें मुतफिक थीं सिवाय आसफ अली जरदारी साहब के। आसफ जरदारी साहब को भी टाइमिंग पे इशू था, वो भी मुतफिक थे। तो देयर फोर ये जो रेट गई है सुप्रीम कोर्ट में, इस पे इनडायरेक्टली इसको शायद मुस्लिम लीग नून इतना सपोर्ट ना करे
اور باقی جماعتیں بھی نہ کریں کیونکہ وہ ارلی الیکشن چاہتی ہیں. مسلم لیگ نون میں بھی شہباز شریف صاحب تھوڑا سا چاہتے تھے کہ گورنمنٹ چلے, وہ پرائم منسٹر رہیں. جو مسلم لیگ نون کے سربراہ ہیں نواز شریف صاحب, مریم نواز صاحبہ جو ہیں, وہ نہیں چاہتے تھے کہ اسمبلی اتنی چلے. تو دیر فور a kind of a rift will be visible between the opposition in a week or so, کیونکہ انہوں نے الیکشن میں جانا ہے, الیکشن ایک دوسرے کے خلاف بھی لڑنا ہے, تو ڈرفٹ کریٹ ہوگی تو سیپریٹ ہوں گے, سیپریٹ ہوگی تو الیکشن لڑیں گے. تو ان کا ویژن اور گورنمنٹ کا ویژن بڑا کلیئر ہے. اپوزیشن جو ہے ان کے پاس کوئی سالڈ گراؤنڈ نہیں ہے ابھی الیکشن میں جانے کا. مہنگائی اور اکانومی کا جو ایشو تھا وہ دب چکا ہے. اس کو ہائی مارل گراؤنڈ جو عمران خان کے انہوں نے قبضہ کر لیا ہوا ہے, اس پہ جا کے الیکشن لڑیں گے کہ اس ملک کا کیا بنے گا. کیوں آپ اس کو انسٹیبل کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے ایک تھوڑا سا ریسرچ کیا اور میں نے دیکھا کہ جو فیلڈ سٹیٹ ہیں کچھ کنٹریز جو پاسٹ میں فیلڈ ہوئی ہیں, ان کی موسٹ آف دا ریزن یہی تھی کہ ان کی ایک تو لیڈرشپ انکمپیٹنٹ تھی, دوسرا وہاں پہ بہت بڑا پولیٹیکل ٹرمائل آیا سوائے ایک آدھ کنٹری کے, افغانستان کے. باقی سب میں پولیٹیکل ٹرمائل آیا جس کی وجہ سے اس کنٹری ساری فیل ہو گئی. اس میں سوڈان ہے, اس میں لیبنان ہے, اس میں آپ سیرالون دیکھ لیں, بروتی دیکھ لیں, جبوتی دیکھ لیں, اور اس کے بعد آپ اس میں کانگو دیکھ لیں, لائبیریا دیکھ لیں. یہ ساری کنٹریز وہ ہیں جن کی لیڈرشپ کمپیٹنٹ نہیں تھی, سنسیئر نہیں تھی, اور انہوں نے اس ملک کو سٹیبلائز کرنے کے بجائے ڈی سٹیبلائز رکھا, آپس کی لڑائیوں میں لگے رہے, ایک دوسرے کے گربان پکڑتے رہے, جس کی وجہ سے ملک آگے نہیں بڑھ سکا اور وہ فیلڈ سٹیٹ میں چلا گیا. ہمارا کیا قصور ہے؟ آپ اتنے لیڈر, چھوٹے سے لیڈر سے ہوتے ہوئے اتنے بڑے لیڈرشپ پہ پہنچے ہیں. اس ملک کو کچھ لٹائیں, خدا کا واسطہ اس کو ریٹرن کریں. آپ نے بہت کچھ بنا لیا ہوا ہے, ابھی اس کو ریٹرن کریں, ایمیکیبلی بیٹھیں, ڈیسائیڈ کریں کہ ہم اس ملک کو آگے کیسے لے کے جا سکتے ہیں. اپنی ایک آزاد خارجہ پالیسی رکھیں, اپنے ملک کے مفاد کو مد نظر رکھیں. یہ ملک کا مفاد ہے, کسی کے مفاد کی خاطر اپنے ملک کو مت چلائیں. کسی کے ڈیزائر خواہش کے مطابق اس کے بل پہ سائن نہ کریں کہ آگے ہمارے بندوں کو مارتا رہے. ہمارے بندوں کی بھی اتنی قیمت ہے جتنی دوسرے ملکوں کے بندوں کی قیمت ہے. کسی بھی ملک کو یہ مت کہیں کہ آپ آ کے میرے ملک میں کارروائی کر جائیں, ہم سورن اسٹیٹ ہیں, اور پھر ہم اس کو کہیں گے اٹس اے گڈ ڈے فار یو. ناٹ ایٹ آل. بی اے گڈ لیڈرشپ, بی پاکستانی, تھنک اباؤٹ ریکنسائل, پلیز بی یونائٹ, اور ایک اچھا پاکستان کے لیے اسٹرکچرڈ قسم کا فیوچر لے کے آئیں اور لے کے پاکستان کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں. جب آپ یونائٹ ہوں گے کوئی آپ کو نہیں کہے گا کہ ہم اگر آپ نہیں اتریں گے تو ہم یہ کر دیں گے آپ کے ساتھ, بیکاز آپ اکٹھے کھڑے ہوں گے, یونائٹڈ ہوں گے, آپ کی وائس بڑی ہوگی, آپ بہتر جواب دے سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے جا. اللہ حافظ.